सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, सियासी बातें तो रोज़ होती हैं और होती भी रहेंगी, क्योंकि जिस मुल्क में जमहूरियत है उस मुल्क में सियासत भी है, और जिस मुल्क में सियासत होगी वहाँ सियासी बातें तो होती ही रहेंगी। लेकिन आज प्रोग्राम का आगाज़ मैं करना चाहूँगी कौम के सिपा सालार के एक बयान से। अपने शोहदा को फरामोश करने वाली कौमें मिट जाती हैं। बिल्कुल, जो कौमें अपने शोहदा की कुर्बानियों को फरामोश कर देती हैं वो मिट जाया करती हैं। मुल्क को बने नाजरीन 70 बरस हो गए और इन 70 सालों में हमारी फ़ौज ने कई जंगें लड़ी हैं और सरहद पार के दुश्मन का भी मुकाबला किया, और मुल्क के अंदर छुपे हुए जितने भेड़िया नुमा लोग हैं उनको ढूंढ ढूंढ कर जहन्नुम वासिल किया। ऑपरेशन ज़रब अज़्ब शुरू होने से पहले का वक्त अगर आपको याद हो, रिकॉल कीजिए अपनी मेमोरी, पीछे जाइए ज़रा और सोचिए, जब मुल्क पर दहशतगर्दी के स्याह बादल पूरी तरह छाए हुए थे और अमन के चांद की रोशनी दूर दूर तक दिखाई नहीं देती थी। पूरे मुल्क में एक अनजाना सा खौफ भी था। शहर हों, गाँव हों, कस्बे हों, किसी फ़र्द की ज़िंदगी महफूज तस्वुर नहीं होती थी। अच्छा, दिन में किसी भी वक्त किसी भी जगह एक धमाके की आवाज़ सुनाई देती थी और पता चलता था कि कई अफराद लुकमा अजल बन गए और फलां जगह पे धमाका हो गया। ना मस्जिदें महफूज थीं, ना इमाम बारगाहें महफूज थीं, ना बाजार महफूज थे, ना आशियाने, ना गलियां महफूज थीं, ना महल्ले महफूज थे। और उस वक्त हमारे मुल्क पर 2 हुकूमतें थीं, एक मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और दूसरी खौफ और दहशत गर्दी की हुकूमत। उस दहशत गर्दी और खौफ की हुकूमत ने कई हज़ार जानें निगल लीं और कई हज़ार जिंदगियों के चिराग गुल करने की ख्वाहिशमंद भी थी। अच्छा नाज़रीन, 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान पर होने वाले अमरीकी चढ़ाई के बाद दहशत गर्दी की उस जंग में पाकिस्तान अमरीकी इत्तेहादी बना था, और अपनी जंग में पाकिस्तान को अपना इत्तेहादी बनाने के लिए अमरीका ने इत्तेहादी फ़ंड के नाम से एक फ़ंड की मंजूरी भी दे डाली थी। लेकिन पाकिस्तान इस जंग का एक फरीक बनने के बाद दहशत गर्दी की बराह रास्त लपेट में रहा, जिसका नतीजा क्या हुआ, जिसके नतीजे में होने वाली जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ पाकिस्तान को कई $100 अरब का नुकसान भी उठाना पड़ा, जबकि अमरीका का नाम नेहाद इत्तेहादी फ़ंड सिर्फ आटे में नमक के बराबर रहा। हमने माली नुकसान के अलावा बड़े पैमाने पर होने वाली नकल मकानी और जानी नुकसान भी उठाया, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका और भारत जैसे ममालिक पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत करार देने के लिए मुख्तलिफ हरबे भी इस्तेमाल करते रहे, आज तक कर रहे हैं। अमेरिका के इस जंग का असर पाकिस्तान के अवाम पर भी पड़ा और पड़ना था। जानी नुकसान, माली नुकसान, सरमायाकारी का नुकसान, बिजनेस में नुकसान और खौफ व हरास का सिलसिला जारी रहा। अच्छा, उस वक्त की हुकूमत की अगर बात करें तो उस वक्त की हुकूमत कोई ठोस फैसला करने से बाकायदा, क्या टर्म यूज़ करें, कतराती दिखाई देती थी। ये एक परफेक्ट टर्म है कि कतराती दिखाई देती थी कि फिर एक दहशतगर्दों की जानिब से एक और हमला किया गया, जिसके बाद 15 जून 2014 को ऑपरेशन ज़रब अज़्ब के नाम से फसादियों और दहशतगर्दों के खिलाफ एक फैसला कुन ऑपरेशन शुरू किया गया। यकीनी तौर पर फैसला कुन ऑपरेशन कहेंगे तो बड़ा जस्टिफाइड होगा। ऑपरेशन ज़रब अज़्ब का नाम भी बड़ा सोच समझ कर रखा गया। आप में से बहुत से लोगों को पता नहीं होगा बैकग्राउंड, अब ज़रा सुनिएगा। अज़्ब नाज़रीन आपको बताएंगे कि अज़्ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार का नाम है। अज़्ब अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है तेज़ या काटने वाला, कह सकते हैं तेज़ या काटने वाला मतलब है अज़्ब का। अच्छा, ये तलवार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सहाबी ने ग़ज़वा बदर से पहले दी थी, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तलवार ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा अहद दोनों में इस्तेमाल की थी, और बाद में ये तलवार सहाबा कराम के पास भी रही। अब ये तलवार आहरा की जामिया हुसैन में मौजूद है। पाक फौज की जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ शुरू होने वाले ऑपरेशन का नाम ज़रब अज़्ब
इसी मुनासिबत से रखा गया था और आप में से बहुत से लोगों को बैकग्राउंड नहीं पता होगा, आज पता चला। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म में हमारे जवानों ने दहशतगर्दों पर ऐसी कारी ज़रबें लगाई कि वो वज़ीरिस्तान छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। मुकाबला करने की हिम्मत उनमें ना थी ना है, और वो तो छुपकर वार करने के आदी थे ना। जो दहशतगर्द भी सामने आया मिट गया, जिस फसादी ने भी जंग की कोशिश की उसका नामो निशान बाकी ना रहा। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म ज़्यादातर देही इलाकों या ऐसे इलाकों में किया गया जहाँ की मुकामी आबादी ने फौजी ऑपरेशन के आगाज़ के बाद ही हमने देखा कि नकल मकानी कर ली थी। अच्छा, चूंकि दहशतगर्दों और फौज के दरमियान इंसानी ढाल मौजूद ना थी, इसलिए मुसल्लह अफवाज की दहशतगर्दों से हमने देखा कि दो बदू लड़ाई का मौका उनको मिला, जहां पर ज़रूरत पड़ी पाकिस्तान आर्मी के गनशिप हेलीकॉप्टर्स के अलावा दहशतगर्दों के ठिकानों पर जेट तैयारों से बमबारी भी की गई और उन इलाकों में मौजूद दहशतगर्दों को हलाक करने के अलावा हथियार डालने या भागने पर मजबूर भी कर दिया गया। लेकिन ऑपरेशन रद्दुल फसाद अपनी नौयत का एक हसास ऑपरेशन था, जिसमें कानून नाफिज करने वाले इदारों ने शहरी और देहातों के रिहायशी इलाकों में कार्रवाइयाँ की थी। अच्छा, मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को हर मुमकिन एहतियात महारत से कार्रवाइयाँ की और हमने देखा कि उन्होंने बड़ा जस्टिफाइड तरीके से कार्रवाइयाँ की और बड़े ट्रेंड थे, बड़े एक्सपीरियंस थे, तजर्बाकार, और इस बात को यकीनी बनाया कि दहशतगर्दों या मुसल्लह जत्थों की जानिब से रिहायशी इलाकों में जितने भी आम शहरी हैं उनका जानी या माली किसी किस्म का नुकसान ना हो सके। दहशतगर्दों के खिलाफ उस जंग में हमारे पाक अफवाज लातादाद नौजवानों ने जामे शहादत नोश किया, जिनके खून की बदौलत आज हमारे मुल्क पाकिस्तान अमन की फ़ज़ा कायम हो सकी है। अच्छा, ये कौम नाजरीन अपने जवानों की कुर्बानियों को कभी नहीं भुलाएगी। क्या आप भुला सकते हैं? मैं भुला सकती हूँ, मेरी टीम भुला सकती है? नहीं, हम नहीं भुलाएंगे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी देकर इस कौम को हयात बख्शी है, आपके बच्चों को, आपकी आने वाली नस्लों को, हमें, हमारी आने वाली नस्लें। आज इसी फौज की वजह से हमसे कई गुना बड़ा भारत, हमारा दुश्मन, रिवायती हरीफ भी हमारी जानिब देखते हुए डरता है, एक बार लरज़ उठता है, कांप उठता है। आज इसी फौज की वजह से ये कौम सर उठाकर जीती है। हमारे अंदर जो कॉन्फिडेंस है वो इसकी वजह से है। ये हमारी कौम की, जो हमारी जो फौज है, ये हमारी पावर है। कौम अपने शहीदों को कभी नहीं भुलाएगी, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि उनकी कुर्बानियों को हमेशा जिंदा रखेगी तो आप बिल्कुल सेकंड करेंगे, क्योंकि इसी में हमारी और हमारे मुल्क पाकिस्तान की बका है। अच्छा, बका की जंग ऐसी जंग होती है नाजरीन जो आखिरी दम तक लड़ी जाती है। पाकिस्तानी कौम ने फ़ौज के साथ मिलकर अपनी बका की जंग लड़ी और आज तक ये जंग लड़ रही है, जिसके लिए किसी किस्म की कुर्बानी देने से दरीग नहीं करेंगे। अपने जवानों की कुर्बानियों की एक खूबसूरत मंजर कशी खूबसूरत अल्फाज के साथ आपको दिखाते हैं इस पहले क्लिप में। ये हमने छोटा सा खिराज तहसीन था जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बयान के तनाजुर में अपने शहीदों और गाजियों को पेश किया। अच्छा नाजरीन, हमारे मुल्क में मार्शल लॉ भी लगे, जमहूरी हुकूमतें भी आईं। जमहूरी हुकूमतों ने अपनी बका की जंग आमरीत से लड़ी और इसमें वो कामयाब भी हुई। इसीलिए आज हमारे मुल्क में जमहूरियत का तसलसल है। लेकिन आज भी तमाम जमहूरी सियासी जमातें मुल्क में ऐसा मंजरनामा बनाने की कोशिश करती हैं जैसे मुल्क में जमहूरियत खतरे में पड़ चुकी है। अच्छा, एक तो हमारे मुल्क में हर दूसरी बात पर जमहूरियत यानी डेमोक्रेसी खतरे में आ जाती है। कुछ हो ना हो, जमहूरियत ज़रूर खतरे में होती है। अच्छा, जमहूरियत तब भी खतरे में थी ना जब आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान थे। उस वक्त जमहूरियत खतरे में लगती थी नवाज शरीफ साहब को, मियाँ साहब को। वो हर सूरत आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत के खात्मे के मुंतज़िर रहे। गिलानी साहब के नाअहल होने पर याद है ना आपको, मियाँ साहब ने भंगड़े डाले थे बाकायदा। आसिफ अली जरदारी साहब को क्या कहते थे? लुटेरा कहते थे। शहबाज शरीफ साहब ने तो कौम से वादा तक कर लिया था कि वह हुकूमत में आने के बाद जरदारी साहब को लाड़काना की सड़कों पर घसीटेंगे। और इसी तरह जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई तब भी जमहूरियत खतरे में नजर आई। उस वक्त जमहूरियत खतरे में आसिफ अली जरदारी साहब को नजर आ रही थी। आसिफ अली जरदारी साहब मियाँ साहब को सिक्योरिटी रिस्क करार देते रहे थे, याद है ना आपको नाजरीन। इक़्तिदार छोड़ने का भी कहते रहे थे और क्या कहते थे? ज़ियाउल हक का बेटा कहते रहे। इमरान खान साहब की कहानी इन दोनों से ज़रा मुख्तलिफ है।
عمران خان نے تو نہ آصف علی زرداری کی حکومت کو جمہوری حکومت مانا اور نہ ہی نواز شریف صاحب کی حکومت کو. انہوں نے تو کہا کہ جمہوریت کے نام پر دو خاندان باریاں لے رہے ہیں, قوم کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں, قومی خزانہ لوٹ رہے ہیں, جیبیں گرم کر رہے ہیں. اور نواز شریف صاحب کی حکومت کی مدت پوری ہوئی اور پہلی بار اقتدار گیا عمران خان صاحب کے پاس. حکومت کو آئے ہوئے 1 سال بھی مکمل نہیں ہوا. آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی تازہ سچویشن کہ 1 سال بھی مکمل نہیں ہوا کہ ایک بار پھر جمہوریت خطرے میں نظر آ رہی ہے. اس بار آصف علی زرداری اور شہباز شریف صاحب دونوں کو ہی جمہوریت خطرے میں نظر آ رہی ہے. آخر ایسا کون سا وقت آئے گا کہ جب جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں رہے گا؟ سوچئے ذرا ناظرین, وہ وقت آئے گا کبھی ہماری زندگی میں, ہمارے ہوش میں؟ یہ سوال لٹرلی کروڑوں کا سوال ہے. سوال تو یہ بھی ہے کہ کیوں ان دو سیاسی جماعتوں کو آج تک جمہوریت محفوظ نظر نہیں آ سکی؟ یہ ایسی کیا کنڈیشن ہوگی کہ ان کو جمہوریت محفوظ نظر آئے؟ حکومت کو آئے 1 سال مکمل نہیں ہوا اور 2 بڑی سیاسی جماعتوں نے عمران خان کی حکومت کو گرانے کا باقاعدہ فیصلہ کر لیا ہے, احتجاج کا اندیا بھی دے دیا ہے. اب سوال تو یہ بھی ہے نا کہ ماضی میں بھرپور احتجاج کرنے والی تحریک انصاف کیا اب اپوزیشن کے احتجاج کو جھیل سکے گی؟ کیا متحدہ اپوزیشن کا خواب بھی پورا ہونے جا رہا ہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. لیکن ان تمام چیزوں میں ایک چیز پھر نظر انداز کی جا رہی ہے. سوچیں وہ کیا چیز ہے؟ وہ ہے بھارت میں ہونے والے انتخابات. مودی انتخابات جیتنے کی ہر ممکن کوشش کرے گا, چاہے اس کے لیے اسے سرحدوں کو عبور کرنے کی بھونڈی کوشش ہی کیوں نہ کرنی پڑے. لیکن بہرحال اس بات میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ موجودہ حکومت پر بہت زیادہ دباؤ ہے. IMF کا دباؤ, قرضہ پھر بھی لینا تو ہے, پھر قرضہ واپس کرنے کا دباؤ ہوگا جو مہنگائی کی صورت میں عوام کو بھی برداشت کرنا پڑے گا, چاہے چیخیں مار کے آپ برداشت کریں. اپوزیشن کا دباؤ جو اب ایک فیصلہ کن احتجاج کی تیاریوں میں مصروف دکھائی دے رہی ہے. اچھا, اور بھارت میں ہونے والے جو انتخابات ہیں اس کی وجہ سے بھی ایک بہرحال دباؤ ہے, ایک پریشر ہے کہ بھارت کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر کرنے کے موڈ میں باقاعدہ نظر آ رہا ہے. اس لیے صورتحال میں حکومت کا کوئی بھی ایک غلط فیصلہ یا کوئی بھی ایک غلط قدم حکومت کے لیے بہت بڑی مشکل بھی کھڑی کر سکتے. جبکہ دوسری ہی جانب اپوزیشن جماعتوں میں مسلم لیگ نون آج کل اگر میں کہوں کہ قسمت کی دیوی مہربان ہو چکی ہے تو آپ اگری کریں گے. شہباز شریف صاحب گرفتار ہوئے, چھوٹ گئے, چیئرمین PAC بنے, اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سعد رفیق صاحب جو ہیں وہ گرفتار ہوئے, پروڈکشن آرڈر بھی جاری کیے گئے, اور حمزہ شہباز گرفتار ہوتے ہیں لیکن ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں, گرفتار ہوتے ہی نہیں ہیں اور آج کل ضمانت پر ہیں. اور اب حنیف عباسی بھی رہا ہو گئے ہیں. لگ تو ایسا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے اسے ڈھیل مل گئی ہے, یا پھر چلیں ڈھیل نہیں کہتے, ڈیل کہتے تھے, کچھ تو ہے نا دال میں کالا. کل جو حمزہ شہباز آپ کو یاد ہے نیب کی گرفتاری کے ڈر سے اپنے گھر کے سٹور روم سے باہر نہیں آ رہے تھے, چھپ کے بیٹھے ہوئے تھے کسی کھڈ میں, آج وہ حکومت پر بہت گرجے, بہت برسے. کیسے ہو سکتا ہے ایسا؟ کیا کہنا تھا ان کا؟ ذرا انہی کی زبانی دیکھیں اور کانفیڈنس دیکھیں ذرا بھائی صاحب کی باڈی لینگویج میں. میں آج بڑا دکھی ہوں, اس بات سے نہیں کہ مجھ پہ کیسز ہیں یا میرے پیچھے نیب ہے, مجھے اللہ سے ڈرتا ہوں. میں نیازی کی گیدڑ بھبکیوں سے نہیں ڈرتا, لیکن آج مجھے غریب آدمی کی جو مہنگائی سے کمر ٹوٹ گئی ہے, تو آج معیشت کی ڈوبنے کی باتیں ورلڈ بینک, ڈیولپمنٹ بینک, IMF کر رہا ہے, اس سے مجھے ایک پاکستانی کے ناطے بڑی تشویش ہے. اچھا, حمزہ شہباز صاحب کی ساری باتیں ایک جانب ناظرین, پہلے تو پاکستانی معیشت کی بات کر لیتے ہیں جس پہ حمزہ شہباز صاحب کو بھی تشویش لاحق ہو گئی ہے. یقیناً پاکستان اپنی تاریخ کے جس مشکل ترین معاشی بحران سے گزر رہا ہے اس کو بیان کرنا کافی مشکل سا کام ہو گیا, لیکن یہ کسی سے اب ڈھکا چھپا نہیں رہا ہے. اقتصادی سرگرمیاں کم ہو رہی ہیں تو مہنگائی نے عوام کے حواس ہی اڑا کر رکھ دیے ہیں. کھانے پینے کی اشیاء سے لے کر بجلی, گیس, پیٹرولیم مصنوعات اور جان بچانے والی ادویات بھی عوام کے دسترس سے باہر ہو چکی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تمام سچویشن آپ کے سامنے ہے. اچھا, یہ بات تو واضح ہو چکی کہ حکومت کو IMF سے بیل آؤٹ پیکج لینا ہی پڑے گا ہر حال میں. اوپر سے اسد عمر صاحب نے حکومتی پوزیشن مزید واضح کر دی کہ اب صرف 2 آپشنز بچے ہیں,
یا تو ملک دیوالیہ ہو جائے گا یا پھر IMF سے پروگرام لے لیا جائے. دیوالیہ ہونے کی صورت میں پاکستانی روپے کی قدر مزید کم ہو جائے گی اور ڈالر کی قیمت میں اضافہ مہنگائی کا وہ سونامی لے کر آئے گا کہ صورتحال قابو میں نہیں آ سکے گی. اچھا, ملکی تجارت ہی نہیں بلکہ جتنی سرمایہ کاری ہے اس کا گراف بھی ہم دیکھیں تو وہ یقینی طور پہ گرے گا اور پاکستانی معیشت کی کشتی ڈوبتی چلی جائے گی. پاکستانی معیشت کے ICU میں ہونے کی جو تصدیق ہے وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بھی کر دی ہے, جس میں ملک کی معاشی اقتصادی ترقی, خطے میں کم ترین اور مہنگائی میں اضافہ بدترین ہونے کی پیش گوئی بھی کر دی گئی ہے. IMF کی رپورٹ جو ہے ہولناک صورتحال کی نشاندہی کرے, اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا. ان تمام تر حالات سے نمٹنے کے لیے ناظرین ہمارے پیارے وزیر خزانہ اسد عمر صاحب, میں نے کہا ذرا پیار سے نام لوں نا, اتنی بڑی بلیسنگ ہے ہمارے لیے, ایسا وزیر خزانہ تو ہم نے زندگی میں کبھی دیکھا ہی نہیں تھا. خان صاحب نے یہی نقشہ پیش کیا تھا. ہمارے پیارے وزیر خزانہ اسد عمر صاحب کے کیا اقدامات سوچ رکھتے ہیں یہ تو وہی جانتے ہیں, یا پھر میرے خیال سے اللہ تعالیٰ جانتے ہوں گے. اسد عمر صاحب ہمیں کچھ بتاتے بھی تو نہیں ہیں, یا خان صاحب بھی ہمیں شاید کچھ بتا نہ سکیں, یا وہ جانتے بھی ہیں لیکن پتہ نہیں کیوں خاموش ہیں. ہمارے وزیر اعظم کو تو ڈالر کی قیمت بڑھنے کا پتہ بھی آپ کو یاد ہے نا کہ وزیر خزانہ سے نہیں چلا تھا, جبکہ یہی وزیر خزانہ صاحب ٹی وی سے پتہ چلا تھا, اور یہ وزیر خزانہ صاحب ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ 2 لوگوں کو پتہ تھا, مجھے پتہ تھا اور خان صاحب کو پتہ تھا. بیانات بھی نہیں ملتے. بحیثیت پاکستانی حمزہ شہباز صاحب کی یہ تشویش درست ہے, لیکن باحثیت ایک سابقہ حکمران جماعت کا ایک اہم حصہ ہونے کی وجہ سے ملک کی اسی معاشی ابتر صورتحال کے ذمہ دار کہیں نہ کہیں تو حمزہ شہباز شریف صاحب آپ ہیں نا, یا آپ کے تایا ابا, آپ کے ابا جی, آپ لوگ ہیں نا. اس بات میں بھی تو میرے خیال سے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون نے اپنے دور میں ملکی تاریخ کا بلند ترین قرضہ لیا تھا, اور اس بات میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ ہمارے سابق اور مفرور وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے قوم کے ہر بچے کو نہ صرف مقروض کر دیا بلکہ ڈالر کی قیمت کو زبردستی کم کر رکھا تھا. اب بھی بڑے دعوے کرتے ہیں کہ میں کم کر کے دکھا سکتا ہوں. آپ نے حال ہی میں نجی ٹی وی چینل پہ انٹرویو سنا ہوگا. ملکی معیشت کو تباہ کرنے میں اہم کردار انہی اسحاق ڈار صاحب نے ادا کیا. ہفتے میں ایک پریس کانفرنس کریں اسحاق ڈار صاحب, ملکی معیشت کے استحکام کی خبریں جعلی اعداد و شمار کے ذریعے تو سنا دیا کرتے تھے, لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی, انٹائی تھی. موجودہ حکومت نے کیا کیا ہے؟ موجودہ حکومت نے صرف ایک کام کیا ہے کہ جو سابقہ حکومت ملکی معیشت کا چھوڑ کر چلی گئی تھی, جو قرضے سابقہ حکومت نے لیے تھے, اور جو اب تک جو صورتحال ہے, صورتحال ملکی معیشت کی جو اب ہو چکی ہے, وہ حکومت نے جوں کی توں بیان کر دی تھی. اچھا, سابقہ حکومت کی طرح اگر ہم بات کریں ناظرین تو چھپایا نہیں جاتا, جھوٹ نہیں بولا, لیکن اسی تناظر میں سابقہ حکومت کے سابق وزیر موجودہ حکومت کے ایک اقدام کی تائید کر رہے ہیں. کس طرح تائید کر رہے ہیں ذرا کلپ میں ملاحظہ کیجئے ان کا انداز. امپورٹ اور ایکسپورٹ میں اتنا ڈیفرنس ہو گیا تھا, اور ہمارے پاس جو ڈالرز ہمارے ریزرو میں ہیں وہ اتنے نہیں تھے, ناکافی تھے کہ ہم اس کو بہت عرصے تک سسٹین کر سکیں, اور اسٹیٹ بینک جو تھا لوز کر رہا تھا مارکیٹ میں. اچھا ہے کہ مارکیٹ کے سامنے جو ہے وہ سرنگو ہو جائیں, کیونکہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ مارکیٹ کے سامنے نہیں کھڑا ہو سکتا ہے. جب 115 روپے پہ لے کے آئے تھے تو ہم سوچ رہے تھے کہ اتنی حالت بدل جائے گی, اور میں نے آپ سے اس وقت بھی کہا تھا کہ میرا خیال ہے, اور اوبیسلی میرا یہ خیال تھا اس وقت کہ انشاءاللہ 115 پہ کھڑا رہ جائے گا, لیکن مارکیٹ نہیں کھڑی رہی. مارکیٹ جو ہے وہ 118 119 روپے کے اندر کرب مارکیٹ تھی. اسٹیٹ بینک جو تھا وہ میسج بلیڈ کر رہا تھا. روپیہ روکنا جو ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے, کسی بھی ریٹ پہ آپ روپیہ روک سکتے ہیں اگر آپ کے پاس ڈالر ہو مارکیٹ میں پھینکنے کے لیے. اچھا جی, ان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جو کہہ رہے تھے کہ روپیہ کسی بھی ریٹ پر روکنا بڑی بات نہیں ہے, لیکن اس کا نقصان ہے, فائدہ کوئی نہیں ہے. اچھا جی, اب ہوا یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے زمانے میں 4 سالوں میں 22 ارب ڈالر اسٹیٹ بینک نے اوپن مارکیٹ میں بیچے تاکہ ڈالر کی قیمت کو 102 روپے پر رکھا جائے, مصنوعی طور پر, یاد رکھیے. اور یہ سب کیا گیا ادھار لے کر. آپ کی ایکسپورٹ اور امپورٹ مسلم لیگ نون کے دور میں خسارے میں تھی. اس کے باوجود اسٹیٹ بینک نے ڈالرز ادھار لے کر بیچے تاکہ وقتی طور پر, جس کے لیے ہم ٹیمپریری کا ورڈ یوز کریں تو غلط نہیں ہوگا, ڈالر کی قیمت کو کم رکھا جا سکے, کنٹرول رکھا جا سکے. اور آج اس کا نقصان, یہ جو میتھڈ یوز کیا گیا تھا چالاکی کے ساتھ, اس کا نقصان ملک اور قوم دونوں بھگت رہے ہیں. تو حمزہ شہباز کی تشویش ایک جانب, ان کے دور کے وزیر خزانہ سے اس بات پر جو اگر ہم اس بار تفتیش کریں
یا یہ مطالبہ کریں تو میرے خیال سے اشد ضرورت ہے تفتیش کی اس وقت، اور اسی تفتیش سے بچنے کے لیے اسحاق ڈار صاحب نے راہ فرار اختیار کر لی۔ سیانے بہت ہے نا، چلاک بہت ہے، دماغ بڑا چلتا ہے نیگیٹیوٹی میں۔ یہ تھی حمزہ شہباز شریف صاحب کی جماعت کی پالیسی، جس کی وجہ سے ملک آج معاشی بحران سے دوچار ہو چکا ہے۔ اگر موجودہ معاشی بحران کا ذمہ دار آپ لوگ اس حکومت کو قرار دے رہے ہیں، جس کو آئے ہوئے ابھی چند مہینے ہوئے ہیں، 1 سال بھی پورا نہیں ہوا ہے، تو پھر آپ لوگوں نے تو 30 سال لیے، 3 دہائیاں، 3 ڈیکیڈز کم نہیں ہوتی۔ 3 بار نواز شریف صاحب ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں، اور ملک کو بحران سے دوچار کرنے میں آپ لوگوں کو تو میرے خیال سے کہنا چاہیے کہ ہمارا تو بڑا نمایاں کردار ہے۔ ورنہ آئے نا اسحاق ڈار صاحب، آ کے کر لیں مناظرہ اسد عمر صاحب سے۔ اسد عمر صاحب تو پھر یہیں پر موجود ہیں، تنقید بھی برداشت کر رہے ہیں اور کسی حد تک جواب بھی دے رہے ہیں۔ وہ لگ بات ہے سیٹسفائی نہیں کر پاتے، لیکن جواب دیتے ہیں، خود کو کٹہرے میں کھڑا کرتے ہیں۔ لیکن اسحاق ڈار صاحب کا نام و نشان اس ملک میں دکھائی نہیں دیتا ہے، اور پھر حمزہ شہباز صاحب اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ پتہ نہیں کانفیڈنس کہاں سے آ جاتا ہے۔ ایک کلپ دیکھیے گا۔ سال میں نے سنیپ کا مقابلہ کیا تھا، اور مجھے ڈھیلوں سے مت ڈراؤ، تم سے ڈرتا ہوں، تم سے نہیں ڈرتا۔ لیکن جب تم پاکستانی قوم پہ مہنگائی، کمر توڑ مہنگائی کرو گے تو میں تمہارا مقابلہ کروں گا نیازی، انشاءاللہ تعالی۔ اور ایک اور بات، ابھی موصوف نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جہاں پہ بے انصافی ہو وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ ہماری قربان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، لیکن تم نے ریڑھی والے کو اس کا رزق کیا، کچی چھت یتیم کی گرا دی۔ آج بھی بنی گالہ کے ناجائز تجاوزات غریب آدمی کی بے بسی کا مذاق اڑاتے ہیں۔ یہ دوگلا آدمی ہے، جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کے علاوہ اس نے 8 مہینے میں قوم کو کچھ نہیں دیا۔ اچھا جی، حمزہ شہباز صاحب کا پہلے تو آپ نے کانفیڈنس دیکھا ہے، کیا بات ہے بھائی صاحب۔ حمزہ شہباز صاحب، آپ نے پچھلے 5 سال نیب کا کیسے مقابلہ کیا، یہ تو خیر ہم یا قوم نہیں جانتے، کیونکہ ہم نے کچھ نہیں دیکھا، ہم نہیں جانتے۔ اس طرح آپ نیب سے ڈر کے اپنے گھر کے کسی سٹور روم میں یا کسی واش روم میں جا کے گھس گئے تھے، چھپ گئے تھے، وہ منظر پوری قوم نے دیکھا، اور ہم نے بڑا دیکھا آپ کا حوصلہ۔ یہ جوش اور ولولہ اس وقت نظر نہیں آیا جب گرفتاری آپ کے دروازے پر تھی، اس وقت تو آپ کی آواز تک باہر نہیں آ رہی تھی، بلکہ آپ کے وکیل چلے گئے آپ کی ضمانت لینے، اور غیر معمولی طور پر آپ کی ضمانت چھٹی کے روز بھی منظور کر لی گئی۔ کیا قسمت پائی ہے نا حمزہ صاحب آپ نے، شاید اسی غیر معمولی واقعے نے آپ کا حوصلہ اور کانفیڈنس پیک پہ پہنچا دیا، اور جیسے آپ مہنگائی کا مقابلہ کرنے کا عزم کر رہے ہیں، اسی طرح آپ کے والد محترم کئی بار لوڈ شیڈنگ کا مقابلہ بھی کرنے پر تلے رہے تھے۔ ان کی حکومت آنے سے پہلے وہ بجلی کا بحران کبھی 3 مہینوں میں، کبھی 6 مہینوں میں، کبھی 1 سال میں ختم کرنے کے دعوے کرتے نظر آتے تھے، ورنہ اپنا نام بدلنے کا وعدہ بھی کرتے رہتے تھے مائک توڑنے والے انداز کے ساتھ۔ قوم سے کہتے رہے کہ ان کا نام بدل دیا جائے، اگر بجلی کا بحران نہ ختم ہو تو قوم آپ نے نام سوچا نیا۔ اب قوم کو یہ ٹاسک مت دیں کہ وہ شہباز شریف صاحب کا نام بدلیں، سوچنا شروع کر دیں کہ شہباز شریف صاحب پہ کون سا نام فٹ بیٹھتا ہے ان کے کردار کے حساب سے، کیونکہ اگر قوم نے نام بدل کر کوئی اور نام رکھا نا تو وہ نام آپ کہیں لینے کے قابل بھی نہیں رہیں گے۔ وہ پرفارمنس کی بیس پہ آپ نام اس کو کہتے ہیں خطاب ملنا، ٹائٹل ملنا، وہ نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ان سے گزارش کیجئے کہ اپنا نام اب وہ شہباز شریف سے خود ہی کچھ اور رکھ سکتے ہیں۔ مشورے دینے والے میرے خیال سے بہت ہیں، آپ ہیں اور بھی بے شمار لوگ موجود ہیں۔ یہاں لیں گے بریک، اور بریک کے بعد دیکھیں گے کہ متحدہ اپوزیشن کا خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے، کیا ہوگا، ایسے چلے گا یا پھر ایسے بالکل نہیں چلے گا۔ ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا، اور میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان۔ اچھا ویورز، جب سے پاکستان بنا ہے ہم نے یہی دیکھا کہ ملک سے محبت کرنے والے، غریبوں کا خیال کرنے والے، غریب عوام کی مشکلات کو حل کرنے والے سیاستدان بہت کم اس ملک کو نصیب ہوئے ہیں۔ کیونکہ ناظرین، ضیاء دور کی اگر ہم بات کریں، اس سے کچھ پہلے اور بعد میں اگر ہم غور کریں تو 2 ہی سیاسی جماعتوں کی باریاں دکھائی دیتی ہیں، یا تو شیر والی پارٹی یا پھر تیر والی پارٹی، یعنی مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی۔ یہاں قصور عوام کا ہے بھی اور نہیں بھی۔ آپ حیران ہوں گے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، لٹرلی عوام کا قصور ہے بھی اور نہیں بھی۔ میں سمجھاتی ہوں کیسے۔ اچھا پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ قصور کیسے ہے، پھر دیکھتے ہیں کہ قصور کیسے نہیں ہے۔ قصور عوام کا ایسے ہے
اس طرح کہ عوام میں سے کوئی ہمت کر کے کبھی ان لوگوں کے سامنے آیا ہی نہیں. جو ہمت کر کے الیکشن لڑتا اور قصور نہیں ہے والی سچویشن کس طرح ہے, وہ اس طرح کہ یہ لوگ ایسے مافیا بن چکے تھے کہ کسی اور کو مد مقابل آنے ہی نہیں دیتے تھے. لوگ گھبراتے تھے ان گلو بٹوں سے, ان جو مجھے پنجابی فلمیں یاد آ رہی ہیں, اچھو گجر اس ٹائپ کی موویز یاد آ رہی ہیں, لوگ ان سے لٹرلی گھبراتے تھے. تو ناظرین پھر آپ سمجھ لیں کہ ہمارے ملک میں الیکشن کس طرح ہوتے ہوں گے. بھائی جب لوگوں کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہوگا تو وہ کیا کریں گے, کسے ووٹ دیں گے, بیچارے کہاں جا کے اپنے سر کو ٹکریں ماریں گے. جو آپشن ہوگی اویل کر لیں گے. اور مارک مائی ورڈز, بہت سے لوگ اتنے دل برداشتہ تھے کہ وہ ووٹ دینے جاتے ہی نہیں تھے, کہتے تھے نہیں دینا ووٹ. اور ووٹ دیکھیے گا ووٹ کاسٹ کرنے والوں کی تعداد کتنے پرسنٹ ہوتی تھی. پاکستان تحریک انصاف جو ابھی حکومت کر رہی ہے, ہماری سٹنگ جو گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی بلے والی, گو کہ ان کی کارکردگی ابھی مایوس کن ہی سامنے آ رہی, جو کہ ہم روزانہ یہاں بیٹھ کے رپورٹ کرتے ہیں, حقائق آپ کو بتاتے ہیں. وہ عوام کے سامنے ان دونوں سیاسی جماعتوں کے گٹھ جوڑ کو توڑنے والی واحد ایک پارٹی نظر آئی, جس کے بعد عوام نے باہر نکل کر ان کو ایک امید کے ساتھ ووٹ دے کر کامیابی دلوائی. امید کیا تھی؟ تبدیلی, جس کا وعدہ کیا جاتا تھا شاید تبدیلی مل جائے, چلیں ٹرائی کرتے ہیں, لیٹس ٹرائی. انہوں نے کہا چلیں چانس دے کے دیکھتے ہیں, یا آر یا پار. اچھا ناظرین, یہ ساری تمہید باندھنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ ماضی میں ان دو جماعتوں اور ان کے چاہنے والے وہ افراد جو ملک میں سوائے اپنی وزارت اور سیاست کے کسی کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے, ایک بار پھر سرگرم ہو چکے ہیں. اس کی بہت سی وجوہات ہیں, جہاں یہ کہ ملک میں کڑا احتساب کا ایک عمل جاری و ساری ہے, وہیں یہ بھی ہے کہ ان لوگوں کو اپنی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہوتی نظر آ رہی ہے, جو ان کو ہرگز برداشت نہیں ہو رہا. ان سے برداشت نہیں ہو رہی یہ بات. اچھا, اسی ذیل میں کل یعنی بدھ کی رات جمعیت علماء اسلام فے اور متحدہ مجلس عمل کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے سابق صدر آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کی تھی. بڑی اہم نوعیت کی ملاقات تھی دو اہم شخصیات کے درمیان, اور اس سے بھی بڑھ کے یہ کہ مولانا نے اس ملاقات میں سابق صدر زرداری کو نواز شریف سے ملاقات کے لیے راضی بھی کر لیا ہے نا, بڑی خبر. اور اس کے ساتھ ساتھ اس ملاقات میں فوجی عدالتوں کی توسیع, نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد پر باقاعدہ غور بھی کیا گیا. اور سب سے اہم مدعا اس ملاقات کا آپ کو پتہ کیا تھا؟ کہ حکومت کو ٹف ترین ٹائم دیا جائے, چاہے کیسے بھی دیا جائے. اچھا, ملاقات کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کا کیا کہنا تھا, کیا باڈی لینگویج تھی, کیا ان کا کانفیڈنس تھا, کتنی پیک پہ تھا, اور کیا کچھ ان کو فیل ہو رہا تھا کہ شاید دوبارہ اچھا وقت آنے والا ہے. لیکن مولانا صاحب ذرا سنبھل کے, جو خواب دیکھے جاتے ہیں لازم نہیں کہ ہر بار وہ خواب پورے بھی ہو جائیں, کئی بار خواب بھی دھوکہ دے جاتے ہیں. کلپ چلائیے گا رضا ذرا. الحمدللہ اس وقت جو مجموعی سیاسی صورتحال ہے پاکستان کی, اس پر مکمل یکجہتی ہے, اور جو بھی اس وقت ملک کے اندر مختلف ایشوز گشت کر رہے ہیں یا مختلف حلقوں میں ڈسکس کیے جاتے ہیں, ان پر بھی تقریباً ہماری ہم آہنگی ہے اس حوالے سے. اور ملک کو ان عناصر سے جو جعلی حکمران ہیں اور جعلی طور پر وہ پاکستان کے مسند حکومت پر مسلط ہیں, تو ان لوگوں سے قوم کو نجات دلانے کے لیے ہم یکسو ہیں اور ہمارا جذبہ یکساں ہے. باقی ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں گی اور ایشوز پر باتیں بھی ہوتی رہیں گی, اور جتنا کسی خاص ایشو پہ ہمارا اتفاق یا اس کو اناؤنس کرنے کا کوئی ضرورت پیش آئے گی تو آپ کے سامنے ہم رکھتے چلے جائیں گے انشاءاللہ العزیز. جی تو ناظرین, سنا آپ نے کہ مولانا صاحب کو یہ حکومت اچھی نہیں لگ رہی, وہ اس کو چلنے بھی نہیں دیں گے. کیوں؟ آپ نے اس کیوں کا جواب اپنے آپ سے پوچھا, کیونکہ گھر بیٹھے ناظرین بھی بہت بڑے اینالسٹ ہیں میری نظر میں, تمام لوگوں کو انہوں نے بڑا شارپ کر دیا. کیوں؟ اس کیوں کی وجہ میں بتا دی, کیونکہ اس میں مولانا صاحب کو جگہ نہیں ملی ہے, اور یہ تو عادی تھے کرسی کے. اب تو کشمیر کمیٹی بھی ہاتھ میں نہیں رہی ہے, جس میں کرنا کرانا کچھ بھی نہیں تھا. وزیر کے لیول کی مرات انجوائے کرنی تھیں, آرائشیں, اب وہ بھی ہاتھ سے نکل گئیں. تو مولانا صاحب کو حکومت کیوں اچھی لگے گی بھائی؟ اس ملاقات میں سابق صدر آصف علی زرداری صاحب نے بھی کچھ دل کی باتیں کہیں. کیا تھا ان کا حال دل, کس طرح سنایا, کس انداز میں, یہ کلپ بھی ملاحظہ کیجیے.
बाकी सियासत में हम दोनों एक ही नज़रिए पे हैं, एक ही सोच पे हैं कि अगर हमने और इस वक्त में इस प्रेजेंट हुकूमत को चलता नहीं किया तो जितना पाकिस्तान पीछे जा रहा है, जितना लॉस पाकिस्तान को हो रहा है, उसको फिर कवर नहीं कर सकेगा। ना हम कवर कर सकेंगे, ना कोई आने वाली हुकूमत कवर कर सकेगी। तो ये हमारे पे लाजिम है कि हम इनके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करें, इनके ख़िलाफ़ पोजीशन लें, स्टांस लें, और आने वाली जनरेशन्स वरना हमें माफ़ नहीं करेंगी अगर हमने नहीं किया। और ये ज़रूरी नहीं है कि लीडरशिप जो है वो ही लीड करे। हो सकता है अगर हमने लीड नहीं ली तो कोई और पार्टी आके या कोई और फोर्स आके बीच में से लीड ले जाएगी। तो हमारी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हम कोई ना कोई अमल तय कर लेंगे जिससे मैं इसको कप्तान को घर जाना पड़ेगा इंशाअल्लाह। सुना नाज़रीन आपने, कप्तान को घर जाना होगा, सिस्टम नहीं चलेगा, निज़ाम खतरे में है, जमहूरियत खतरे में है। नाज़रीन सुना आपने कि जिनके अपने दौरे हुकूमत में इस कदर करप्शन हुई, जिनकी अपनी हुकूमत में इनकी अपनी बेगम मोहतरमा बीबी शहीद के कातिल नहीं पकड़े गए और ये बारहा कहते रहे कि मुझे कातिलों का पता है और उनकी वसीयत ने इनको सदर आसिफ अली जरदारी बनाया था। वरना जरदारी साहब आपको किसने पूछना था? आपकी पीपल्स पार्टी में से भी किसी ने आपको नहीं पूछना था। ये बात आपको अच्छी तरह से पता है। ये बता रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत नुकसानदेह है, नहीं चलेगी। आखिर कैसे कर लेते हैं आप ऐसी बातें? कैसे कर लेते हैं जरदारी साहब? कित्थों आंदा है इन्ना कॉन्फिडेंस ताड़े च जरदारी साहब? तुसी सानू दसो इतना कॉन्फिडेंस। जिसने कॉन्फिडेंस सीखना है ना, डिटाई सीखनी है, जरदारी साहब से क्लासेस ले। जरदारी साहब इसमें भी आप पैसे कमा सकते हैं, आपको अच्छा मशवरा दे रही हूँ। अच्छा नाजरीन, आपको सुनाते हैं कि जी मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ बैठकर जिस इत्तेहाद की बातें हो रही हैं, उन लोगों को जरदारी साहब ज्यादा पहले नहीं, चंद माह पहले, चंद महीने पहले आखिर क्या कुछ कहते रहे, मुलाहिजा कीजिए। 4 दिन का नहीं, इस दौर का नहीं, 40 साल का आपसे हिसाब है। हाँ, बैठे ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन में, बैठ जाएं, बुला ले अमीन किसी को भी, और मैं बैठने के लिए तैयार हूं पीपल्स पार्टी के तरफ से कि 40 साल में हमें बताएं आप कि आपने क्या किया हमारे साथ। हमेशा आपने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमारी पीठ में छुरा घोंपा, उसके बावजूद हमने आपको माफ किया, हमने आपको आने दिया, हमने आपको हुकूमतें बनाने दी, और फिर भी आप टस से मस नहीं हुए, फिर भी आप सुधरे नहीं। तो अब इस दफा हमारा इरादा है कि चाहे कुछ भी हो जाए, आपसे सुलह नहीं हो सकती, आपसे जंग ही रहेगी। आपसे जंग रहेगी इसलिए कि आप सियासी नहीं हैं। अच्छा नाज़रीन, सुना आपने, जरदारी साहब आखिर मुखातिब किससे हैं? ये किसका माजी और हाल बता रहे हैं? जी बिल्कुल, आप ठीक समझे, ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में बातें करें। तो भाई साहब, जब इतनी करप्शन की है तो आप क्यों उनसे हाथ मिला रहे हैं? इसका तो यही मतलब हो गया ना कि दाल में कुछ काला, या पूरी की पूरी दाल ही काली है, जिसको आप लोग चोर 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 कहते रहे, अब चोर से आप दोस्ती कर रहे हैं। इतने बुरे हालात आ गए आपके जरदारी साहब कि अब आप चोर को दोस्त बनाने के लिए तैयार हो गए। चोर का चोर दोस्त होता है ना, चोर का दोस्त कौन होता है? एग्जैक्टली चोर होता है। चलिए चोर पे माइंड कर देंगे, फिर चोर का दोस्त मैक्सिमम डाकू हो सकता है, कोई नेक या पारसा शख्स तो बिल्कुल नहीं हो सकता। तो मैं अफसोस के साथ ही कहूँगी, मेरे दुख है, इजहार हमदर्दी है आपके साथ कि आपके इतने बुरे हालात आ गए कि जिनको आप चोर कहते रहे, ना जाने क्या क्या कहते रहे, आज आप कह रहे चलें मिल के बैठते हैं और खेलते हैं और दोस्ती करते हैं, और ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे। चलें दोस्ती आप लोगों को मुबारक हो। और अब हमारा पैकेज मत समझो हमने बुला दिया, मत समझो हमने बुला दिया। मेरे ख्यालों पे छाई है एक सूरत मत वाली सी, नाजुक सी शर्मीली सी, मासूम सी भोली भाली सी, रहती है वो दूर कहीं, अता पता मालूम नहीं। कोको रीना। अरसा बीत गया, लेकिन सुरीले गुलकार अहमद रुश्दी की मिठास भरी आवाज जहनों को आज भी नई दुनिया की सैर करा रही है। पाकिस्तान के मुनफरिद और मकबूल गुलकार अहमद रुश्दी की 36वीं बरसी आज मनाई जा रही है।
अहमद रुश्दी ने अपने फनी करियर का आगाज रेडियो पाकिस्तान कराची से किया। मारूफ गाने बंदर रोड से किमाड़ी, मेरी चली रे घोड़ा गाड़ी ने इन्हें शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचा दिया। अहमद रुश्दी ने मकबूल गाना गोल गप्पे वाला आया गाया तो इस मधुर गीत ने उन्हें मजीद शोहरत बख्शी। गोल गप्पे वाला आया गोल गप्पे लाया, गोल गप्पे वाला आया गोल गप्पे लाया, गली गली गाता फिरे हंसता हंसाता फिरे आया रे देखो जी आया रे। अहमद रुश्दी को बेशुमार अवार्ड्स मिले। पाकिस्तान के सदर परवेज मुशर्रफ की हुकूमत ने इनके इंतकाल के 20 साल बाद अहमद रुश्दी को सितारा इम्तियाज के अवार्ड से भी नवाजा। अहमद रुश्दी का नाम पाकिस्तान में सबसे ज्यादा गीत गाने वाले गुलकारों के तौर पर पहचाना जाता है। अहमद रुश्दी ने अपने फनी करियर में लगभग 5000 से ज्यादा नगमे गाए हैं। फिल्म इंडस्ट्री की जरूरत बनने वाले पाकिस्तान के पहले पॉप सिंगर अहमद रुश्दी आज से 36 बरस पहले 11 अप्रैल 1983 को जहां फानी से कूच कर गए। इनके गाए हुए गीतों से अहमद रुश्दी के चाहने वाले आज भी महसूस होते हैं। और अब आज की आखिरी बात। आखिरी बात में बहुत प्यारी शायरी आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। बड़ी गहरी बात है, सुनिएगा, समझिएगा और अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कीजिएगा। एक बार वक्त से लम्हा गिरा कहीं, एक बार वक्त से लम्हा गिरा कहीं, वहाँ दास्तां मिली लम्हा कहीं नहीं। वक्त की कदर कीजिए। इसी के साथ डॉक्टर फिजा अकबर खान को दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी कल इंशाल्लाह, और कल है जुमे का दिन और कल होगा पाक भारत टाकरा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।